बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीमिल अज़ीज़ व अस्सलामु अलैकुम। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब मक्के शरीफ में मुशरिकों ने बहुत तंग किया तो अल्लाह ने हुक्म दिया कि यहाँ से हिजरत करो और मदीना शरीफ जाओ। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उसके साथ अबू बकर रज़ियल्लाहु अन्हु दोनों जो है मक्के से निकले और मदीने शरीफ की तरफ रवाना हो गए। लगभग महीना का इतना जो है महीना का वक्त गुजरा, क्योंकि बहुत दूर दूर से जाते थे, सीधे रास्ते से नहीं जाते थे, रास्ते में बहुत मुश्किलात थी। और कुबा के मुकाम पे पहुंच गए और फिर कुबा के वहाँ एक दिन क़याम किया कुछ, और फिर आगे मदीना शरीफ के तरफ। ये करीब है, अभी कुबा जो है मदीना शरीफ ही में है। पहले ये मज़ाफ़ात थे, मदीना शरीफ बहुत छोटा था। उस वक्त उसका नाम यसरब था, यानी मुसीबत की जगह। फिर अल्लाह ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब वहाँ चले गए, तशरीफ़ ले गए, तो अल्लाह ने उन पर इतनी रहमत की कि अभी क़यामत तक वहाँ रहमत है। जो भी हाजी उम्रे वाले जाते हैं तो उनको बहुत महसूस होता है। तो जब वहाँ वो मदीने शरीफ के तरफ रवाना हो गए तो लड़कियाँ, जो शेर की लड़कियाँ थी, वो घरों से निकली और उनके साथ हाथों में दफ थे। दफ पुश्त में तंबल को कहते हैं। और वो बजाते रहे और एक जो है शेर जो है वो गाते रहे। अभी तक वो अरबियों में वो शेर जो है वो नज़म जो है वो बहुत तराना जो है बहुत शौक़ से गाया जाता है और उससे लोग सवाब हासिल करते हैं, जैसे हम नात पढ़ते हैं। और उसी लड़कियों की वजह से अभी क़यामत तक दफ बजाने पे, जिसको तंबल कहते हैं, जो एक तरफ से बंद हो और एक तरफ से खुला हो, तो उस पर कोई पाबंदी नहीं और गुनाह भी नहीं। ये नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अज़मत की वजह से है। और अभी जो अरबी म्यूज़िक है उसमें वो दफ जो है वो ज़रूरी चीज़ है। वो शक्ल थोड़ा बदला हुआ है, मगर एक तरफ से वो बंद होता है और एक तरफ से वो खुला होता है। वो ज़रूरी हिस्सा है उस म्यूज़िक का। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब मदीना शरीफ पहुंच गए तो मदीना शरीफ जो थोड़ा बड़ा था, ये भी कस्बा ही था, और इसके इर्द गिर्द मज़ाफ़ात में छोटे छोटे कबीले रहते थे, गाँव थी। उनमें यहूदियों की भी दो कबीले रहते थे। और यहूदियों का एक आलिम था, अब्दुल्ला बिन सलाम। ये बहुत बड़ा आलिम था, ये तौरात का। और वो उसको भी बात पहुंच गई। वो बात ऐसी फैली जैसे जंगल में आग होती है। हर तरफ लोगों को पता चला और लोग जोक दर जोक नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मिलने आते और देखते कि नबी कैसा होता है, क्योंकि पहली दफ़ा उन्होंने नबी देखा था। तो अब्दुल्ला बिन सलाम को भी ये बात पहुंची। वो भी जल्दी जल्दी आए कि देखता हूँ कि इसमें वो आखिरी नबी की निशानियाँ है कि नहीं, क्योंकि तौरात में पूरी लिखी गई थी। जब अब्दुल्ला बिन सलाम तशरीफ़ ले आए तो उसने जब देखा तो वो कहते हैं कि मैंने जब देखा तो मैंने चेहरे अनवर को देखा तो मुझे 100% यकीन हो गया कि ऐसा पुरनूर चेहरा किसी झूठे का नहीं हो सकता। ये बिल्कुल नबी है। और सबसे पहली बात जो मैंने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ुबान मुबारक से सुनी, उसने कहा कि सलाम को फैलाओ। इससे पहले सलाम का रिवाज नहीं था। सलाम को फैलाओ, जहाँ जाते हो लोगों को सलाम करो तो सलामती से जन्नत में दाखिल होंगे। सलाम दुआ है। और दूसरी बात नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मिस्कीनों, गरीबों, नादारों को खाना खिलाओ, तो इससे भी अल्लाह ताला आपको जन्नत में आसानी से दाखिल फरमा देंगे। और तीसरी बात कि अब रिश्तेदारों के साथ रिश्ता जोड़ो, तोड़ो नहीं, कोशिश करो
کہ ان کے ساتھ آپ کا رشتہ اچھا ہو. تو جب تم رشتہ جوڑو گے تو اللہ تعالیٰ تمہیں سلامتی کے ساتھ جنت میں داخل فرما دیں گے. اور چوتھی بات جو اس نے بات سنی تو اس نے کہا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ رات کو آخری پہر میں اٹھو اور اللہ کو یاد کرو، کیونکہ اللہ جو ہے زمین کو جو آسمان نظر آتی ہے، اس آسمان پہ تشریف لے آتے ہیں اور پھر پوچھتا ہے کہ ہے کوئی مجھ سے مانگنے والا کہ میں عطا کروں، ہے کوئی بخشش مانگنے والا کہ میں اس کو بخش دوں. اور جب تم ایسا کرو گے تو اللہ تعالیٰ تمہاری دعائیں قبول فرما دیں گے اور سلامتی کے ساتھ جنت میں داخل ہو جاؤ گے. تو عبداللہ بن سلام نے جب یہ ساری 4 باتیں سنی، اس نے کہا یہ سچ نبی ہے. اسی وقت وہ اسلام میں داخل ہوا اور مسلمان ہوا، اور رضی اللہ عنہ کا لقب اس کو بھی مل گیا. بس بھائی یہ 4 چیزیں ہمارے سامنے ہیں، ہمارے معاشرے میں ہے. اس سے معاشرے میں جوڑ آتا ہے. شیطان توڑ چاہتا ہے، رحمان جوڑ چاہتا ہے. تو کوشش کرے کہ ہماری یہ 4 چیزیں بالکل جوڑ والی ہوں. رمضان شریف کا مہینہ ہے اور یہ قیام اللیل، رات کو جو ہم اٹھتے ہیں یا تراویح پڑھتے ہیں، سارے قیام اللیل میں آتے ہیں. اور یہ قیام اللیل جو ہے یہ اللہ کے ہاں بہت نزدیک کیا. جتنے بھی انسان عبادتیں کرتا ہے، اگر وہ چاہتا ہے کہ میں اللہ کا ولی یعنی دوست بنوں، تو وہ اپنے اوپر جو ہے یہ تہجد کو لازم کرا دے. یہ تہجد ایک ایسی عبادت ہے جو کسی کو نظر نہیں آتی. یہ اللہ اور انسان کے درمیان ہوتا ہے، اور اللہ سے مانگے تو اللہ سب کچھ دینے والے ہیں. کل بھی میں نے کہا کہ مانگنے بعد لوگ جو ہے اس سے پریشان ہو جاتے ہیں. اللہ سے ہم مانگتے ہیں، ہمارے دعائیں قبول نہیں ہوتی. ساری دعائیں قبول ہوتی ہیں. کچھ دعائیں جو ہے ہمیں اس کا پتہ چل جاتا ہے اور اللہ کا شکر ادا کرنا چاہیے. دوسری دعائیں وہ ہے کہ ہمیں اس کا پتہ نہیں چلتا، ہم پہ کوئی بیماری، کوئی آفت، کوئی بلا، کوئی نقصان آنے والا ہوا ہوتا ہے. اس دعا کی وجہ سے اللہ تعالیٰ اس کو رفع کرتے ہیں، ہمیں پتہ نہیں چلتا. اور تیسری وہ ہے جو اللہ تعالیٰ اپنے علم کے مطابق اس کو قبول نہیں کرتے، وہ ہمارے لیے اچھا نہیں ہوتا. اللہ جانتے ہیں، مگر ہم تو چاہتے ہیں کہ ایسا ہو. مگر جب آخرت میں آدمی کی یہ دعائیں جو ناقبول ہوئی ہیں، دنیا میں اس کو پتہ نہیں چلا، وہ ایک ایک کر کے وہ اللہ گنے گا، اس کو بتائے گا کہ تم نے میرے بندے فلاں دعا مانگی تھی، میں نے جواب میں یہ کیا تھا. تم نے یہ دعا مانگی تھی، میں نے آپ کو یہ دیا تھا. یہ آفت تم سے دور کیا تھا. اور تم نے یہ دعا مانگی تھی تو دنیا میں نے آپ کو قبول نہیں کی، وہ آپ کے لیے ٹھیک نہیں تھا. مگر آج آپ کو جو ملے گا تو وہ بہت زیادہ ہوگا. جب اس کو یہ انعامات ملیں گے وہ افسوس کرے گا، کاش میری دنیا میں کوئی بھی دعا قبول نہ ہوتی تو آج مجھے کیا کچھ ملتا. تو بھائی کوئی ناراض نہ ہوگا، کوئی اللہ سے شکوہ نہ کرے. جو مومن ہے وہ 2 حالتوں میں ہوگا. اگر اس کو اللہ خوشی دے تو وہ شکر گزار بندہ بنے گا، الحمدللہ کہے گا، اللہم لک الحمد و لک شکر. اور اعمال سے بھی وہ ظاہر کرے گا، نماز پڑھے گا، روزہ رکھے گا، نیک اعمال کرے گا، صدقہ دے گا، زکوٰۃ دے گا، لوگوں کے ساتھ بلائی کا معاملہ کریں گے. اور اگر وہ نادار ہے، اس پہ کوئی تکلیف پریشانی آئی تو اس کو بھی صبر کرنا چاہیے، شور غوبل نہیں کرنا چاہیے، گالی گلوچ نہیں کرنا چاہیے، ایسے الفاظ نہیں کہنا چاہیے کہ وہ کفر میں چلا جائے.
اس کا دہرانا بھی کفر کی طرف ہے۔ تو اس لیے اگر ہم ایسا کریں گے انشاءاللہ ہمارا یہ عارضی جو زندگی جو دنیا میں ہے یہ بھی اللہ تعالیٰ جو ہے اچھا کر دیں گے۔ سب نے مرنا ہے اور ہر ایک نے قبر میں جانا ہے اور محشر میں کھڑا ہونا ہے، اللہ کے سامنے پیش ہونا ہے۔ یہ سارے مراحل ہم پہ آنے ہیں، اس پر ہمارا ایمان ہے اور اس ایمان کا تقاضا ہے کہ ہم جو ہے یہ چھوٹی سی زندگی جو ہے وہ آخرت کی بڑی زندگی پر قربان کرے، نہ کہ آخرت کی لامحدود زندگی کو اس فضول چھوٹی سی زندگی پر قربان کرے۔ ایسا کبھی نہ کرے۔ اللہ تعالی ہم سے راضی ہو جائیں اور ایسا راضی ہو کہ کبھی ناراض نہ ہو۔ وما علینا الا البلاغ۔